گیا یہ واقعہ ہے اذان بلال کا ایک دن رسول پاک سے لوگوں نے یوں کہا یا مصطفیٰ اذان غلط دیتے ہیں بلال کہیے حضور آپ کا اس میں ہے کیا خیال کہیے حضور آپ کا اس میں ہے کیا خیال فرمایا مصطفیٰ نے یہ سچ ہے تو دیکھیے وقت فجر کی آج اذان اور کوئی دے وقت فجر کی آج اذان اور کوئی دے حضرت بلال نے جو اذان فجر نہ دی اللہ قدرت خدا کی دیکھو نا مطلب سحر ہوئی قدرت خدا کی دیکھو نا مطلب سحر ہوئی قدرت خدا کی دیکھو نا مطلب سحر ہوئی آئے نبی کے پاس پھر اصحاب باصفا کی عرض مصطفیٰ سے کیا شاہ انبیاء ہے کیا سبب سحر نہ ہوئی آج مصطفیٰ جبریل لائے ایسے میں پیغام کبریا پہلے تو مصطفیٰ کو ادب سے کیا سلام پہلے تو مصطفیٰ کو ادب سے کیا سلام بعد السلام ان کو خدا کا دیا پیام بعد السلام ان کو خدا کا دیا پیام تمہارے غلام سے اللہ کو ہے پیار تمہارے غلام سے اللہ کو ہے پیار تمہارے غلام سے فرما رہا ہے آپ سے یہ رب ذوالجلال فرما رہا ہے آپ سے یہ رب ذوالجلال ہوگی نہ صبح دیں گے نہ جب تک عذاب بلا ہوگی نہ صبح دیں گے نہ جب تک عذاب بلا عاشق مصطفیٰ کی ادا میں اللہ اللہ کتنا اثر تھا عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان بلال